الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ولا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق اللہ العظیم. میرے بزرگوں، پیارے بھائیوں، دین کی بات سننا یہ بھی عبادت ہے اور یہ کانوں کی عبادت ہے، کہ کان اسی لیے دیے گئے یہ سنیں، کیونکہ دل میں جانے کا یہ ایک راستہ ہے. کانوں کے راستے سے حق یا باطل دلوں میں جاتا ہے، اس لیے حق سنایا جاتا ہے، باطل سے ڈرایا جاتا ہے، باطل سے بچایا جاتا ہے. اس لیے سننا یہ کوئی رواجی بات نہیں ہے، بلکہ سننا یہ اپنی جگہ ایک مستقل عبادت ہے. اس لیے ہم سننے والے بنے. اللہ نے سننے والوں کو بشارت دی ہے، سننے والوں کو بشارت دی ہے. یہ کون سے سننے والے؟ بہت لوگ بہت چیزیں سنتے ہیں، اور آج کل تو سننے کا رواج ہی ہو گیا ہے پیانو. بشارت کس کے لیے ہے؟ کون سے سننے والی قسم ہے جن کو اللہ بشارت دے رہے ہیں؟ تو فرمایا فبشر عباد الذين يستمعون القول ويتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب. کہ بشارت دیجئے میرے بندوں کو، اللہ کی یہ بھی کریمی شان ہے کہ وہ ہم کو بشارتوں سے، خوشخبریوں سے نعمت دے کر چلا رہا ہے. ہاں، نعمتیں دے کر کے ہماری زندگی گزروا رہا ہے، صبح سے شام تک، شام سے صبح تک نعمتیں ہی نعمتیں. ہاں، اتنی کہ گن نہیں سکتا آدمی، کیونکہ ایک نعمت میں کتنی ایک نعمتیں ہوتی ہیں، کیسے گنے گا وہ. نعمتیں دے کر کے اور بشارتیں دے کر کے، یہ احسان ہے اللہ کا، اور یہ اس کے اللہ کی کریمی شان کی ایک دلیل اور علامت ہے. تو یہ فرمایا کہ بشارت دیجئے میرے بندوں کو جو سنتے ہیں. یستمعون، یہ فرمایا یستمعون، یہ ہمارے عربی گرامر کی بات ہے. یسمعون نے کہا ہے، یستمعون کہا ہے. کہ یستمعون وہ لوگ براد ہیں جو اپنے ارادے سے سنیں. جی ہاں، ایک تو کانوں پر بہت سی آوازیں آتی رہتی ہے،
इधर उधर देखे और कान सुन रहे हैं, आदमी इधर उधर देख रहा है, जैसे हमारी आदत है कि बयान भी हो रहा है, किरात भी हो रहा है, अपना कामकाज भी हो रहा है। जी हाँ, ऐसे नहीं है। बशारत उन बंदों के लिए है जो अपने इरादे से सुने कि ये बात मुझसे कही जा रही है, ये बात मेरे लिए है, मुझ पर इसके सुनने की जिम्मेदारी है, इसके करने की जिम्मेदारी है। जैसे अपनी ज़रूरतों में किसी वकील की बात सुने, डॉक्टर की बात सुने, तो वो इधर उधर नहीं देखता, वो उसको टैप भी नहीं करता। टैप करता है उसको कि वकील ने ये बात कही थी, वो डॉक्टर ने ये बात कही थी, वो तो उसके दिल में टैप हो जाती है, क्योंकि वो इस इरादे से सुनता है कि ये मेरे लिए है। अल्लाह की रहबरी हमको ये है कि हमारी बात भी इसी तरह सुनो कि ये मुझे कही जा रही है, वो मेरी कामयाबी के लिए है, मेरी मसलहत के लिए है। तो ये फरमाया कि बशारत दीजिए बंदों को कि जो हमारी बात को सुन रहे हैं और इरादे के साथ सुन रहे हैं, तवज्जो के साथ सुन रहे हैं। फिर सुन करके क्या कर लिया, ये सुन करके भूल गए, या जैसे आजकल होता है टैप कर लेते हैं, मशीनों में भर लेते हैं। हालांकि दीन मशीनों के लिए नहीं उतरा है, दीन और इल्म और ईमान ये दिलों के लिए है। हाँ, यही उनकी इसकी जगह है कि दीन की जगह के दिल है, ईमान और इल्म की जगह के दीन दिल है, मशीनें नहीं हैं कि मशीनों में उसको भर लो, कि दिलों में उसको उतारो, कि दिल उसे मुतासिर हो जावे, दिल उसके नफे नुकसान को यकीन कर ले कि ये नफा है, ये नुकसान है, ये अंजाम है। इसलिए फरमाया कि जो हमारी बात को तवज्जो से सुनते हैं, इरादे से सुनते हैं, वो सुनकर क्या करते हैं, फयत्तबिउना अहसना, ये दूसरी बात कही है, ये दूसरी बात कही है सुनने के साथ साथ कि सुन करके वो इत्तेबाए अहसन करते हैं। इत्तेबाए अहसन का क्या मतलब है, यत्तबिउना अहसना, इत्तेबाए अहसन का मतलब यह है सुनने के बाद जब अमल का नंबर आवेगा तो अपने अमल से उसकी जो बात सुनी है उसको बेहतरीन शक्ल अपने अमल में देंगे, यानी बेहतरीन अमल करेंगे। खाली सर से उतरता हुआ अमल नहीं होगा, आदमी की आदत है सर से उतरता हुआ कर लिया। छोटे बच्चे नमाज पढ़ते, नमाज पढ़ ली कि पढ़ ली, उल्टी सीधी इधर पढ़ ली भाई। हाँ, अगर उनकी हाजिरी ली जाती है बच्चों की, नमाज पढ़ ली कि पढ़ ली, दिया सर से उतरती हुई, कि ऐसा नहीं है कि अमल की ऐसी शक्ल बनावे जो बेहतर से बेहतर हो। क्योंकि आदमी की आदत यह है कि वो अपने काम की चीज़, अपनी ज़रूरत की चीज़ को जितनी उसकी हैसियत है उसकी हैसियत के मुताबिक बेहतर से बेहतर बनाता है, ये उसकी आदत है। कोई मकान बनाएगा तो अपनी हैसियत के मुताबिक मकान बनाएगा, तो उसकी माली हैसियत जितनी ऊंची होगी उसके मकान की हैसियत इतनी ऊंची होगी, उसके कपड़ों की हैसियत इतनी ऊंची होगी, उसकी कार और उसके दूसरे वसाइल उसकी हैसियत इतनी ऊंची होगी, उसकी शादी की हैसियत इतनी ऊंची होगी जितनी उसकी माली हैसियत है। हाँ, पूरी अपनी ताकत लगाएगा उसको अच्छा बनाने के लिए। हाँ, ये मिजाज है, इस मिजाज पर ये जिम्मेदारी दी गई है कि अपने अमल की शक्ल अच्छी से अच्छी बनाओ। हाँ, जरूरत नहीं, अपने अमल की शक्ल अच्छी से अच्छी बनाओ, क्योंकि जो आदमी अमल करेगा वो अपने लिए करेगा, दूसरों के लिए नहीं है। जैसे ये सब चीज़ें मैंने गिनवाई नहीं, ये अपने लिए है, मकान बनाया, कार लाया, कपड़े बनाए, ये अपने लिए है, इसलिए उसको अच्छी बना रहा। तो दीन और ईमान और अमल
یہ کس کے لیے ہے؟ کہ یہ بھی تمہارے لیے ہے، اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ نے تو فرمایا ان احسنتم احسنتم لانفسکم، اگر اچھا کرو گے اپنے لیے کرو گے، میرے لیے مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ غنی ہے، اللہ کی بڑائی اپنی ہے، کہ لوگوں کے بڑا بنانے سے اللہ بڑا نہیں بنے گا، وہ تو خود بڑے ہیں ازل سے ابد تک۔ اس لیے کہا کہ اپنے عمل کی شکل سن کر کے اچھی سے اچھی بناؤ، کیوں کہ یہ عمل تمہارے لیے ہے، جیسے باقی چیزیں تمہارے لیے ہیں۔ اور برا کرو گے عمل کہ وہ بھی تمہارے اوپر لوٹ کر آئے گا۔ اس لیے کہا کہ اللہ کی بات سن کر جب عمل کا تقاضا ہوئے کہ بولو اس کے لیے کون تیار ہے، تو اس وقت عمل کی اچھی سے اچھی شکل اللہ کو پیش کرے، یہ ذمہ داری دی۔ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَ، ایسا عمل کرے جو حکم کے مطابق ہو، طریقے کے مطابق ہو، اخلاص کے ساتھ ہو، استقامت و پابندی کے ساتھ ہو۔ عمل کی خوبیاں ہوتی ہے، جیسے چیزوں کی خوبیاں ہوتی ہے، عمل کی خوبیاں ہوتی ہے۔ ہمارے ذہن اس طرح سے اس سے خالی ہو گئے کہ عمل میں بھی کوئی خوبی ہے، کہ ہاں عمل میں بھی خوبی ہوتی ہے، قیامت میں اس کو جانچا جائے گا کہ اس عمل میں کتنا علم ہے، کتنا اخلاص ہے، کتنی تابعداری اور پابندی اس کے اندر ہے۔ جیسے ایک چیز کو لیبورٹری میں ڈالو تو اس کے تمام اجزاء الگ الگ بتائے جاتے ہیں کہ اس میں یہ چیز پڑی ہوئی ہے، یہ چیز پڑی ہوئی ہے، یہ چیز پڑی ہوئی ہے۔ تو آخرت کا میدان ایک لیبورٹری، اس میں بتایا جائے گا سب چیزیں کہ اس کے عمل میں اتنا علم ہے، اس کے عمل میں اتنا یقین ہے، اس کے عمل میں اتنا اخلاص ہے، اس عمل میں اتنی پابندی کے ساتھ یہ عمل ہوا ہے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے کیا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر کیا ہے۔ یہ اس کی خوبی کے اجزاء ہیں عمل کو خوبی، عمل میں خوبی لانے کے لیے، نہیں تو وہ رسمی طور پر عمل ہو گیا، عید کی نماز پڑھ لی کہ پڑھ لی۔ کیوں کہ عید کو ایک تہوار بنا رکھا، ایک ہمارا تہوار ہے جیسے گیاروں کے تہوار ہوتے ہیں، پڑھ لی۔ حالانکہ ہمارا عید تہوار نہیں ہے، ہماری عید عبادت ہے۔ اسلام میں کوئی تہوار نہیں ہے، اسلام میں کوئی رواج نہیں ہے، جو ہوگا عمل ہوگا، طریقہ ہوگا۔ اس لیے یہ دعوت دی ہے اللہ نے کہ سنیں بھی اچھی طریقے سے، اور جب عمل کے لیے تقاضا آوے تو اچھی طرح عمل کرے۔ کہ مؤذن نے کہا نماز کے لیے آؤ، جب نماز پڑھے تو کیسی نماز پڑھے، کہ اچھی سے اچھی نماز پڑھے۔ مؤذن پکار رہا ہے نا حی علی الصلاح، تو کیسی نماز پڑھے، کہ مؤذن کی اذان بھی سنی کہ ہاں پہنچ گئے عمل کو اچھا بنانے کے لیے۔ صحابہ فرماتے تھے مسجد میں سب سے پہلے جاؤ، سب سے آخر میں نکلو، یہ صحابہ کی نصیحتوں میں ہے۔ انس ابن مالک، علی ابن ابی طالب، یہ حضرات یہ کہتے ہیں مسجد میں سب سے پہلے جاؤ، سب سے آخر میں نکلو۔ عمل کو اچھا بنانے کے لیے، نماز کو اچھا بنانے کے لیے وقت دو۔ یہ مثال دے رہا ہوں کہ عمل اچھے کیسے بنتے ہیں۔ خود صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ نماز کو اچھا بنانے کے لیے پیٹ کو اور پیٹھ کو ہلکا رکھو، حدیث میں ہے۔ نماز اچھی بنے اس کے لیے کیا کرے، کہ پیٹ کو ہلکا رکھو اور پیٹھ کو ہلکا رکھو۔ پیٹھ کو ہلکا رکھنے کا کیا مطلب ہے، کہ بہت سی دنیا کے جھگڑے اپنے ساتھ لے کر کے نماز پڑھو گے تو وہ نماز کیا کیسی ہوگی، وہ تو پھوس پھوسی ہوگی، پیچھے سے کوئی کھینچ رہا ہے۔ کیوں، بہت سے جھگڑے اپنے ساتھ اگر رکھے ہیں تو وہ نماز اچھی نہیں ہوگی، وہ تو ہلکی پھلکی ہوگی، جلدی پوری ہو جاوے۔ اس لیے کہا کہ اپنے پیٹ کو، پیٹ کو اللہ کی عبادت نماز کے لیے ہلکا رکھو۔
یہ پیٹ بھی ہلکا رہے. ہاں پیٹ بھاری ہوگا تو اس کو نماز میں کیا مزہ آئے گا. جی ہاں, تو یہ عمل کو اچھا بنانے کی بات ہے کہ عمل کو اچھا بناؤ کہ اس کی صورت بھی اچھی بنے, اس کی حقیقت بھی اچھی بنے. ہاں صورت اچھی بنتی ہے سنت کی پابندی سے. عمل کی صورت اچھی بنتی ہے کس سے؟ سنت کی پابندی سے. سنت کہتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو, کہ سنت کے مطابق ہو گیا کہ وہ اچھا ہوا. اس سے بہتر کوئی خوبی نہیں ہے کہ عمل ہو گیا طریقے کے مطابق. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فضائل بھی بتاتے تھے عمل صحیح کرنے کے لیے اور مسائل بھی بتاتے تھے. فضیلت بتائی کہ ایک سجدہ زمین آسمان سے بڑھ کر کے ہے. مثال کہہ رہا ہوں, ایک سجدہ زمین آسمان سے بڑھ کر کے ہے, اور بندے کو سب سے زیادہ قرب اور نزدیکی اللہ کے یہاں سجدے سے ہوتی ہے. یہ فضیلت ہوئی مثال کی. پھر سجدے کا مسئلہ بتایا تاکہ اس کی شکل صحیح ہو جائے. فرمایا مجھے حکم ملا ہے کہ میں سجدہ 7 اعضا پر کروں. سجدہ صحیح کرنے کی شکل, ہاں سجدہ کیسے صحیح ہوگا؟ اللہ نے کہا تھا نا کہ اپنے عمل کی شکل اچھی سے اچھی بناؤ سن کر کے. تو سجدہ صحیح کیسے بنے گا؟ تو ایک تو فضیلت بتائی کہ اس یقین کے ساتھ کہ جو میں اب سجدہ کر رہا ہوں یہ زمین آسمان سے بہتر ہے, اور میں جو سجدہ کر رہا ہوں یہ اللہ کے قرب ہے, مجھے اللہ سے نزدیکی حاصل ہوگی. جتنے سجدے ہوں گے اتنے درجے ہوں گے. پھر کہ مجھے حکم ملا ہے کہ میں 7 اعضا پر سجدہ کروں. یہ مسئلہ بتایا ہے. علماء کرام دونوں بتائیں گے, فضائل بھی بتائیں گے مسائل بھی بتائیں گے. کہ فضیلت سن کر شوق پیدا ہوگا اور مسائل سن کر عمل کی شکل صحیح ہوگی. جی ہاں عمل کی شکل صحیح کرنی پڑتی ہے. کوئی فارم بھر کر کے آپ لے جاؤ گے نا کاؤنٹر پر, غلط ہوگا تو واپس کرے گا. وہ ہوتا ہی نہیں ہوتا کہ جاؤ اس کو ٹھیک کر کے لاؤ. وہ ٹھیک نہیں کرے گا کاؤنٹر والا کہ اس کو ٹھیک کر کے لاؤ, غلط ہے یا کچھ کمی ہے تو واپس کریں گے کہ کچھ صحیح بھر کر کے لاؤ. ایسے عمل کہ اس کی شکل صحیح ہو گئی تو پھر وہ قبول ہو جائے گا, پسند آ جائے گا اللہ تعالیٰ کو. قبول ہونے کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اللہ نے اس کو پسند کر لیا. جی ہاں یہ مسئلہ بتایا کہ 7 اعضا پر مجھے سجدہ کرنے کا حکم ہے تاکہ سجدہ صحیح ہو جائے. یہ 7 اعضا کون سے؟ کہ 2 قدم, 2 گھٹنے, 2 ہاتھ, کتنے ہو گئے, اور 1 چہرہ, یہ 7 ہو گئے سجدہ صحیح کرنے کی شکل. اب یہ سجدہ سنت کے مطابق ہوا, یہ عمل کی شکل صحیح ہوئی. اللہ نے حکم دیا ہے رکوع کرو, سجدہ کرو, قرآن پاک میں سجدہ کرو. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کرنے کی صحیح شکل بتائی. اس طرح پورے دین میں ہے کہ دین کے عملوں کی ساری شکل صحیح ہو جائے. اس لیے نبی بھیجے گئے ہیں کہ وہ عمل کر کے بتائیں, عمل کر کے بتائیں کہ دیکھو یہ شکل صحیح ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھ کر کے بتایا اور یہ فرمایا کہ نماز ایسی پڑھو جیسے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے. یہ صحیح شکل. اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ بشارت دی ہے کہ میرے بندوں کو بشارت دو جو بات کو سنتے ہیں اور جب عمل کا نمبر آتا ہے تو اپنے عمل کو اچھا سے اچھا بناتے ہیں, اس کو سیکھتے ہیں سمجھتے ہیں عمل کرنے کے لیے. جیسے دنیا کی چیزوں کو سیکھتے ہیں سمجھتے ہیں پھر عمل میں لاتے ہیں, بغیر سیکھے سمجھے نہیں بیٹھ جاتے عمل کرنے کے لیے. سیکھیں گے سمجھیں گے پھر عمل میں لائیں گے. دین کا بھی میرے دوستوں یہی تقاضا ہے
یہ بات سنی اب عمل کا تقاضا آیا کہ یہ کرو یہ کرو، تو اب اس عمل کو اچھے سے اچھا بناؤ، اللہ کا یہ تقاضا ہے اسے پورا کرو یہ ہے. تو اس کو کہا فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسنا، کہ اتباع احسن کرتے ہیں، عمل کی اچھی شکل بناتے ہیں. اگر یہ بات ہو گئی تو کہ ہاں پھر یہ لوگ صحیح راستے پر ہیں، یوں کہا یہ صحیح راستے پر ہیں، ان کا رخ صحیح ہے. اولئک الذین ھدی اللہ ھداہم اللہ واولئک ھم اولو الالباب، یہ لوگ صحیح راستے پر ہیں اور یہی سمجھدار ہیں. کہا یہی سمجھدار ہیں کہ سنے بھی مانے بھی عمل بھی کرے اور عمل کی اچھی اچھی شکل بناوے. تو یہ تو سننے کی بات ہوئی ہے کہ سننے میں یہ ذمہ داری ہے، اللہ کر یہ ذمہ داری ہم سے پوری ہو جاوے، پھر آدمی نہیں بھولے گا، اس کو ٹیپ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کے دل میں ٹیپ ہو جائے گا. کیونکہ دل جس سے متاثر ہوگا اس کو وہ آدمی بھولتا نہیں ہے، دل متاثر نہیں ہوتا ہے اس لیے بھول جاتا ہے. یہ مزاج ہے کہ کسی بات سے آدمی کا دل متاثر ہوا پھر اس کو نہیں بھولے گا. کہ تاثر ایک بڑی طاقت ہے، توجہ ایک بڑی طاقت ہے، کہ آدمی کے پہ توجہ، آدمی میں توجہ دینے کی طاقت ہے، تاثر کی بھی اثر لینے کی بھی طاقت. تو جب دین کے ساتھ توجہ ہو، دین کے ساتھ تاثر ہو، پھر وہ دین بھولا نہیں جائے گا. یہی بات تھی صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے اندر، کہ وہ تاثر کے ساتھ توجہ کے ساتھ اپنے کام کو کرتے تھے، اپنا کام کراتے تھے. اس لیے لکھائی پڑھائی زیادہ نہیں تھی، لکھائی پڑھائی زیادہ نہیں تھی، چھاپنے چھپانے کی باتیں زیادہ نہیں تھی، اور کوئی بات چھوٹتی بھی نہیں تھی. ہاں کہ کوئی بات رہ گئی، کہ نہیں کوئی بات نہیں رہی. اے عشاء ہی فرمایا تھا، یوں کہتے اے عشاء ہی فرمایا تھا. وجہ کیا ہے کہ دل متاثر ہوا ہے تو اسے نہیں بھولتے وہ. اس لیے یہ مزاج اس کو پیدا کرنا ہے ہمارے اندر. ہماری جو یہ محنت ہے یہ ایک دین کا ایک خاص مزاج پیدا کراوے گی. ہاں کیونکہ یہ نبیوں والی محنت کہلاتی ہے، یہ حکموں والی محنت کہلاتی ہے. چیزوں والی محنت سے لوگ چیزوں کو اچھی سے اچھی بناتے ہیں، اچھی سے اچھی بنائیں گے، ایک ایک چیز کو کتنی شکلوں میں پیش کریں گے اپنی محنتوں سے. دین میں بھی میرے دوستو یہ بات کہ اپنے دین کو اچھی سے اچھی شکل میں لینا دینا ہے، یہ اس کی محنت ہے. کہ اس کی محنت ہوئی تو دین اچھی شکل سے زندگیوں میں آوے گا. اس لیے دین کا یہ تقاضا ہے کہ زندگیوں کو اپنے دین کی محنت پر لگاویں اور اپنی صلاحیتوں کو دین پر لگاویں. ہر آدمی کی صلاحیت امانت ہے، سوچنے کی، سمجھنے کی، سننے کی، بولنے کی، کرنے کی، جتنی طاقتیں دی گئی ہے یہ امانت ہے، ہماری اپنی نہیں ہے. اور یہ امانت دی گئی ہے ذمہ داری پوری کرنے کے لیے. ہم اس کو بھولے ہوئے ہیں کہ میری صلاحیت مجھے کیوں دی گئی ہے. اس لیے صلاحیتیں برباد ہو رہی ہے جی ہاں، اور ماحول بھی خراب ہو رہا ہے کیونکہ صلاحیتوں کا صحیح استعمال نہیں ہوتا. دعوت اس لیے دی جاتی ہے کہ اپنی صلاحیتوں کو امانت سمجھو جی ہاں، یہ کسی کام کے لیے دی گئی ہے. صحابہ لوگوں کو اس پر ابھارتے تھے کہ صلاحیتوں کی قدر کرو، اللہ تم سے اپنے دین کا کام لیں گے، وہ تم سے بڑے بڑے کام لیے جائیں گے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہیں، وہ بڑے فقیہ ہیں، بڑے ذی علم ہیں. ان کو کوفے میں رکھا گیا تھا تعلیم و تبلیغ کے لیے، تو انہوں نے بہت کام کیا وہاں. ایک مرتبہ وہ کہیں سے گزر رہے تھے
تو ایک گانے والا گانا گا رہا تھا, گویا وہ گا رہا تھا, ابن مسعود گزر رہے تھے تو کان پر وہ گانے کی آواز پڑی, تو سر پر کپڑا ڈال لیا. ایک منکر چیز ہے, ایک ناجائز چیز ہے, گا رہا ہے. وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ وَمَرُّوا كِرَامًا, کہ جب یہ لغو چیز پر سے گزرتے ہیں تو وہ درگانہ انداز سے وہاں سے گزر جاتے ہیں, تو کپڑا ڈال کر کے وہاں سے گزرے اور یہ کہتے ہوئے گزرے کہ کتنی اچھی آواز ہے, کاش کہ یہ آواز قرآن شریف پڑھنے پڑھانے میں ہوتی. میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ صلاحیتوں کو دین پر لانے کے پر لیے بات ہے, کتنی اچھی آواز ہے. یہ نہیں کہا یہ آدمی نکما ہے, یہ نہیں کہا کہ یہ نکما ہے, فضول میں پھنسا ہوا ہے, کیونکہ یہ کبر ہے. کسی کو حقیر سمجھنا ہماری دعوت میں نہیں ہے. مولانا علی اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ ہماری دعوت اور تبلیغ تو خوبیوں کا لین دین ہے. یہ سوچو, یہ دیکھو لوگوں میں کیا کیا خوبیاں ہیں, اس آدمی میں کیا خوبی ہے, اس میں کیا خوبی ہے, اس علاقے کے رہنے والوں میں کیا خوبی ہے. یہ ایک نظر ہے یہ دعوت کے لیے, کیونکہ ہم کو لوگوں کی صلاحیت چاہیے, لوگوں کا مال متا نہیں چاہیے. دین کے لیے ہم نہیں کہیں گے کہ لاؤ, ہم کہیں گے لگاؤ, ہم نہیں کہیں گے لاؤ, تو کیا کہیں گے؟ یہ لگاؤ. مولانا یوسف صاحب کے پاس ایک آدمی آئے تھے کوئی رقم لے کر کے, شروع میں اور درخواست یہ کی کہ آپ کے پاس بہت لوگ آتے ہیں اور بہت لوگ نکلتے ہیں اللہ کے راستے میں, میں ایک رقم لے کر آیا ہوں, آپ اسے قبول کریں اور یہ آنے جانے والوں کو دیں. تو مولانا نے فرمایا, مجھے تو آپ کی ضرورت ہے, رقم کی ضرورت نہیں ہے. یہ بھی نہیں کہا کہ تیری رقم نہیں چاہیے, یہ نہیں کہا, منع ہے, کیونکہ وہ محبت سے پیش کر رہا ہے. تو محبت کے جواب میں تکبر نہیں ہوتا کہ نہیں چاہیے. مولانا نے یہ جواب دیا کہ مجھے تو آپ کی ضرورت ہے, رقم کی ضرورت نہیں ہے, آپ آ جائیے. ہماری دعوت یہی ہے کہ اللہ کے بندوں کی صلاحیت اللہ پر لگ جائے, ہمیں کچھ نہیں چاہیے. اس لیے یہاں ہر آدمی جو بیٹھا ہوا ہے وہ اپنی صلاحیت کو اللہ کی امانت سمجھے کہ مجھے اللہ نے صلاحیت دی ہے سوچنے کی, سمجھنے کی, کرنے کی, ہاں مال لگانے کی, خدمت کرنے کی, عبادت کرنے کی صلاحیتیں دی گئی ہے. وہ کہاں لگے؟ اس لیے ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بات کی طرف اشارہ کیا. اس کا نام زازان تھا, کہ کتنی اچھی آواز ہے, کاش یہ قرآن شریف کے پڑھنے پڑھانے میں ہوتی. قرآن سیکھتا, قرآن پڑھتا, لوگوں کو قرآن پڑھاتا خوش الحانی سے, تو کتنی بڑی بات ہوتی. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, خود صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے کہ جو قرآن پاک کو سیکھے اور کیا کرے, سکھاوے. حضرت عثمان اس کے راوی ہیں, اس روایت کرتے ہیں کہ تم میں سب سے بہتر آدمی وہ ہے جو قرآن شریف کو سیکھے اور سکھا. عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحبت میں وصول کے تابعی بیٹھے ہوئے تھے سلمی, انہوں نے یہ حدیث سنی. کہتے ہیں جب سے میں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث سنی, قرآن کی خدمت کے لیے میں بیٹھ گیا, اور اب تقریباً 70 برس ہو رہے ہیں کہ میں اس خدمت پر ہوں کہ اللہ کے بندوں کو قرآن سکھاتا ہوں, سکھاتا ہوں. اور کہا اس حدیث کو سن کر کے یہ 70 برس سے میری یہی مشغولی ہے. یہ فیض طبی و احسنا, کہ وہ اتباع احسن کرتے ہیں کہ جب عمل کا نمبر آتا ہے تو اپنے عمل کی اچھی سے اچھی شکل بناتے ہیں. 70 سال قرآن کی خدمت کو دی. کیوں؟ ایک حدیث سنی ایک صحابی سے,
کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے. بہترین امت کا بہترین آدمی کون؟ کہ بہترین امت کا بہترین آدمی وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھاوے. اس لیے ابن مسعود نے اس کو اس کی طرف اشارہ کیا کہ کتنی اچھی آواز ہے, کاش یہ قرآن کریم کے پڑھنے پڑھانے میں سیکھنے سکھانے میں ہوتی. یہ کہہ کر کے گزر گئے. کسی نے اس کو یہ بات پہنچائی کہ صحابی رسول یہاں سے گزرے ہیں اور یہ فرماتے ہوئے نکل گئے. یہ طریقہ ہوتا ہے آدمی کی صلاحیت کو ابھارنے کے لیے. بس اس نے وہ گانا چھوڑ دیا اور ابن مسعود کے پیچھے ہو گئے تلاش کر کے, اور ان کے شاگرد بنے, ان کے علوم سے فائدہ اٹھایا. جب آپ سے یہی سیکھنا ہے جس کی آپ نے دعوت دی ہے کہ کتنا اچھا ہوتا یہ قرآن کے پیچھے. تو میں یہ بات کہہ رہا تھا میرے دوستو کہ امت کی صلاحیتیں بہت زیادہ ہیں. ہاں بہت, یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ سب صلاحیتوں کے مالک ہیں, اس میں کوئی ناکارہ نہیں ہے, کوئی بیکار نہیں ہے. اللہ نے کسی کو بیکار پیدا ہی نہیں کیا, ہر کسی کو ایک کام کے لیے پیدا کیا. ہر کسی را بہرے کارے ساختن, کہ ہر کسی کو کسی کام کے لیے پیدا کیا. انگوٹھا ایک کام کے لیے ہے, انگلی شہادت کی انگلی ایک کام کے لیے ہے. جی ہاں, اب تو اس کی بات کھل گئی, انگوٹھے کے نشان لیتے لوگ. جی ہاں, یہ دلیل علامتیں ہیں کہ ہماری صلاحیتیں جو ہے کہاں لگے. دعوت میں یہی بات کرانی ہے. مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ ہم تو اس محنت کے ذریعے سے, اس دعوت کے ذریعے سے امت کو ایک غلطی میں سے بچانا چاہتے ہیں جس غلطی میں امت پھنس گئی ہے. کہ وہ کیا غلطی ہے؟ فرمایا وہ غلطی یہ ہے کہ آدمی اپنی صلاحیت کو اپنی سمجھتا ہے. مالی صلاحیت ہو, دوسری صلاحیت ہو, یہ میری اپنی صلاحیت ہے, میں جو چاہوں اس میں کروں, میں جو چاہوں کروں, میرا اپنا ہے. حالانکہ اس کا اپنا نہیں ہے, اس کو اللہ نے بطور نعمت کے دیا ہے, جو بھی دیا ہے. اور بطور نعمت کے دے کر کے اس کو بطور امتحان قرار دیا ہے کہ ان نعمتوں میں رکھ کر اللہ تمہیں دیکھیں گے کہ تم کیسا کرتے ہو. اس لیے جتنی نعمتیں ہیں, جتنے اسباب ہیں, اس کی دو حیثیتیں ہیں. ایک حیثیت اس اسباب کی یہ ہے کہ وہ نعمت ہے, تندرستی نعمت ہے, اولاد نعمت ہے, مال نعمت ہے, سمجھ نعمت ہے, قوت نعمت, سب چیزیں نعمت ہے. یعنی اللہ کا انعام ہے. نعمت ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے بغیر مانگے اپنے بندوں کو دیا ہے اور دیتے رہتے ہیں, دیتے رہتے ہیں. وہ سوال کرنے کا انتظار نہیں کرتے کہ کوئی سوال کرے اور دیں, ایسا نہیں ہوتا. اللہ کی سنت یہ ہے کہ وہ نعمتوں کے دینے میں اپنی طرف سے پہل کرتے ہیں. معصور دعاؤں میں ہے, اللہم یا مبدع النعم قبل استحقاقها, کہ وہ پروردگار کہ جو اپنی طرف سے نعمت دینے میں شروعات کرتے ہیں, حالانکہ اللہ پر کسی کا کوئی حق نہیں ہے. اللہ پر کس کا حق ہے؟ کہ اللہ پر کسی کا کوئی حق نہیں کہ بھئی ہمارا حق ہے لاؤ. جیسے لوگ مانگتے ہیں حکومتوں سے اپنا حق مانگتے ہیں, ایک دوسرے سے اپنا حق مانگتے ہیں کہ ہمارا حق ہے. اللہ پر کسی کا کوئی حق نہیں ہے. کیوں؟ کہ اللہ سب چیزوں کا مالک ہے, اس کا کوئی شریک نہیں کہ حق مانگے. بھائی بھائی کا شریک ہوتا ہے, وہ حق مانگے گا. جی ہاں, اس کا کوئی شریک نہیں, اس کے برابر کوئی نہیں, اس کے مثل کوئی نہیں, اس کے مقابل کا کوئی نہیں. پھر جو دے رہے ہیں تو
کہ حق کسی کا بھی نہیں ہے اللہ پر، وہ اپنی طرف سے بطور انعام اور اکرام کے دیتے ہیں، یہ لو یہ لو یہ لو، جو مانگا وہ بھی دیا اور جو نہیں مانگا وہ بھی دیا، اور مانگنے پر جو دیا وہ اس کے مانگنے سے زیادہ دیا، اور اپنی طرف سے شروعات کی ہے. ہاں یہ نہیں کہ کسی کی درخواست آوے تو دیکھے کیسا نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی یہ شان ظاہر کر رہے ہیں اپنی دعاؤں میں، اللہم یا مبدی النعم قبل استحقاق، اے وہ ذات کہ جو نعمت دینے میں اپنی طرف سے شروع کرے حالانکہ اللہ پر کسی کا کوئی حق بھی نہیں ہے. تو یہ نعمتیں آتی رہتی ہیں، اسباب ملتے رہتے ہیں، ان اسباب کے بارے میں کیا موقف ہے، کیا ذمہ داری ہے؟ تو میں نے عرض کیا کہ ایک طرف تو یہ اسباب اللہ کی نعمتیں ہیں، جیسا کہ معروف مشہور ہے، سب جانتے ہیں. دوسری طرف کہ جتنے اسباب دیے گئے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے اور ایک امتحان ہے، امانت ہے. یہ امانت ہے، آنکھیں امانت ہے، کان امانت ہے، زبان امانت ہے، دل دماغ امانت ہے، مال امانت، اولاد امانت، سب امانت. ہمارا پورا دین امانتوں پر ہے اور امانت داری پر ہے. بے ایمانی کو کوئی تعلق نہیں، یہاں نہیں ہے بے عملی کا کوئی تعلق نہیں ہے، پورا دین امانت داری پر کھڑا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے اللہ نے امانت دار ظاہر کیا تھا، نبوت ظاہر ہونے سے پہلے امانت داری ظاہر کرائی کہ ہمارا یہ بندہ امانت دار ہے، ہمارا یہ بندہ سب سے زیادہ سچا اور وفادار ہے. یہ بنیادیں ہیں ہماری کام کرنے کی، کہ دین کا کام اور اللہ کا کام کیسے کرو گے، کہ پوری امانت داری سے کریں گے، کیونکہ ہم کو یہ چیزیں بطور امانت کے دی ہیں. تو مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ ہم امت کو اس غلطی میں سے اس محنت کے ذریعہ بچانا چاہتے ہیں کہ انہوں نے جان مال کو اپنا ہی سمجھ لیا ہے، کہ جان مال ہماری، جیسا چاہیں کریں، جو چاہیں کریں، کہ یہ اپنی صلاحیتوں کو برباد کرنے والی بات ہے. کیونکہ جتنی آزادی آوے گی اتنی بربادی آوے گی. قاعدہ ہے کہ ہر کام میں آدمی آزاد ہو کر کام کرے تو جتنا بڑا کام اتنی بڑی بربادی، اور جتنا بڑا کام اتنی پابندی، پھر اس کام میں خوبی آوے گی. اور اس کو آزادی سے چلایا، ایک آدمی سائیکل آزادی سے چلاوے تو جو ایکسیڈنٹ ہوگا وہ ہلکا ہوگا، کیونکہ سائیکل ہے، پیدل سائیکل ہے، اس میں زیادہ قوت نہیں ہے. ایک موٹر سائیکل کو چلاوے اور ایک گاڑی کو چلاوے، ہوائی جہاز کو چلاوے، سوچو کہ کتنا نقصان ہوگا آزادی کا. یہ جتنی طاقت اتنا نقصان. تو آدمی کو اللہ نے بہت سی طاقتیں دی ہے، جی ہاں، اور دیتے رہتے ہیں. پھر اس کا غلط استعمال ہو کہ یہ بہت بڑا نقصان ہے. جی ہاں، آنکھوں کا استعمال، کانوں کا استعمال، دل دماغ کا استعمال، مال کا استعمال، اولاد کا استعمال. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ہر آدمی کی اولاد اس کے پاس اللہ کی امانت ہے. اولاد سے خوش ہوتے ہیں لوگ، نہیں ہوتی ہے تو مانگتے ہیں، دعا کراتے ہیں، وظیفے پڑھتے ہیں، کیوں؟ اولاد کی طلب ہے، بے اولاد رہنا نہیں چاہتے. تو جب دی ہے اولاد تو کس کام کے لیے دی ہے؟ یہ تھوڑی ہے کہ میرے مال کا وارث بنے، اتنا مال کا وارث بننے کے لیے دی ہے. پھر مال کا تو کیا وارث بنے گا، وہ ہر آدمی اپنا مال چھوڑ کے جائے گا، ہر آدمی اپنا مال چھوڑ کے جائے گا. جی ہاں، اللہ کہتے ہیں میں وارث ہوں. وارث کون ہے؟ کہ اللہ. انا نحن نرث الارض ومن علیہا والینا یرجعون، یہ زمین اور زمین کی ساری چیزوں کے ہم وارث ہیں، اللہ کہتے ہیں. یہ تو سب چلے جائیں گے، پھر ہم جس کو چاہیں گے دیں گے.
اولاد اس لیے نہیں ہوتی کہ یہ وارث بنے، کہ اولاد تو اس لیے ہے کہ جو زندگی کی ذمہ داریاں اللہ نے باپ کو دی ہے یہ سنبھالے، کہ ہمارے باپ نے یہ ذمہ داری سنبھالی تھی دین کی، ہم بھی وہی ذمہ داری سنبھالیں، کہ یہ اصلی بات ہے. تو مولانا کی بات کہہ رہا تھا میں کہ ہم امت کو اس غلطی میں سے بچانا چاہتے ہیں کہ امت نے اپنی صلاحیتوں کو اپنی سمجھی ہے، کہ ہماری ہے جو چاہیں کریں، کہ یہ راستہ صحیح نہیں ہے، بلکہ یہ صلاحیتیں امانت ہے اور یہ اس لیے دی گئی ہیں تاکہ اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی جائے، اطاعت پر آنا ہے. کیونکہ رسولوں کی بعثت اور رسولوں کا دنیا میں اللہ کی طرف سے بھیجا جانا یہ خالص اللہ کی اطاعت کو زندہ کرانے کے لیے ہوتا ہے، اور کسی کام کے لیے نہیں ہوتا. یہ رسول کیوں بھیجے گئے 124,000 یا جتنے بھی ہو، اور آخر میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ان کا بھیجا جانا زمین پر صرف اس لیے ہے کہ لوگ اپنی صلاحیتوں کو اللہ کے حکموں پر لگاوے، برباد نہ کرے. کہ تمہاری صلاحیتیں بہت قیمتی ہیں، ان صلاحیتوں کو حق پر لگانا ہے تاکہ اللہ کی اطاعت وجود میں آوے. نبیوں کا آنا اور ان کی دعوت، ان کی تعلیم، ان کا ارشاد خالص زمین پر اللہ کی اطاعت کو قائم کرانے کے لیے ہے. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَّسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ، کہ جب کبھی ہم نے کوئی رسول بھیجا ہے تو اس کے آنے کا اور بھیجنے کا صرف یہ مقصد ہوتا ہے کہ لوگ اس کے بتانے سے اللہ کی اطاعت پر اپنے آپ کو لگائیں. یہ رسولوں کی بعثت کا مقصد ہے، اپنی اطاعت نہ کرے، اپنے نفس کی اطاعت نہ کرے، اپنے ماحول کی اطاعت نہ کرے کہ جیسے لوگ کرتے ہیں ویسے کریں گے، جیسے لوگ چلتے ہیں ویسے چلیں گے. نہیں، تمہیں لوگوں کے پیچھے چلنے کے لیے نہیں کہا ہے، تمہیں تو نبی کے پیچھے چلنے کے لیے کہا ہے. ہاں، یہ ہمارا شرف ہے، یہ ہماری بزرگی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو کسی ایرے گہرے کے حوالے نہیں کیا ہے، کہ نبی بھیجا ہے اور نبی بھیج کر پھر اللہ نبی کی رہبری اپنے علم سے کرتے ہیں. نبی کو بھی اللہ ویسے نہیں چھوڑتے، بلکہ نبی کی رہبری اللہ کریں گے. مولانا محمد الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ قرآن جو ہے وہ نبی کا رہبر ہے، نبی ساری دنیا کا رہبر، ساری دنیا کی رہبری کرنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رہبری کے لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہبری کے لیے اللہ کا علم یعنی قرآن پاک. اس لیے ہمارا کام بہت اونچا ہے، تو ہماری زندگی کا مقصد بہت اونچا، یہ معمولی چیزوں پر یہ زندگی لگ جاوے کہ اس سے زیادہ کوئی کھوٹ اور خسارہ نہیں ہے، بڑا بڑا خسارہ کہ معمولی معمولی چیزوں پر ہماری صلاحیتیں لگ گئی، ہمارا مال لگ گیا، ہماری فکر لگ گئی، ہماری سوچ لگ گئی، جبکہ ہماری سوچ اور فکر کا معیار بہت اونچا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت میں ایک ایک آدمی کو ذمہ دار بنا دیا ہے سب کا. یہ فرماتے تھے مولانا علیہ السلام تو لے کے، ایک امتی پوری امت کا ذمہ دار ہے، اور پوری امت اس ایک کی ذمہ دار ہے. تو ہماری زندگی ذمہ داریوں والی ہے، کیونکہ ہم امانت کو لیے ہوئے ہیں، جان مال ساری چیزیں امانت ہیں، دین بڑی امانت ہے، ہمارے کاندھوں پر امانتیں ہیں، بڑی ذمہ داری، اور ہمارے لیے بڑا انعام ہے، بڑا اکرام ہے اس امانت کے وجہ سے، کہ اگر دین کی ذمہ داریاں سنبھالی گئی جس کے لیے ہم کو اللہ نے ساری صلاحیتیں دی ہے، تو سارے حالات ٹھیک ہو جائیں گے. ہاں، لوگ آج حالات سے پریشان ہیں، جس حال میں ہے اسے پریشانیوں کا سامنا ہے، اور اللہ نے دنیا کے کسی سبب میں یہ طاقت نہیں رکھی کہ وہ حالات کو بناوے. کوئی سبب دنیا کا، مال ہو، ملک ہو، عہدہ ہو، زمین ہو، ہتھیار ہو،
کوئی سبب دنیا کا ایسا نہیں ہے جو حالات بناوے. بات کیا ہے؟ اللہ نے حالات کو اپنے قبضے میں رکھا ہے کہ حالات ہم بنائیں گے. اسباب بندوں کو دیے ہیں کہ دوا دوا بیچنے والوں کو دی, دوا دوا جاننے والوں کو دی, اور شفا اپنے ہاتھ میں رکھی ہے. کہ شفا کون دے گا؟ کہ شفا اللہ دے گا. فَإِذَا مَرِضْتُ تُوفَى هُوَ يَشْفِينِ. ابراہیم علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ میرا خدا وہ ہے کہ جب میں بیمار ہو جاؤں تو مجھے شفا وہ دے. تو دوائیں ہمارے قبضے میں ہیں, علاج کے اسباب ہمارے قبضے میں ہیں, ساری مشینیں ہمارے قبضے میں ہیں, اور شفا کون دے گا؟ کہ شفا اللہ دے گا. یہ ترتیب ہے کہ حالات کو اللہ نے اپنے قبضے میں رکھا ہے اور اسباب کو بندوں کو دیا ہے. اس لیے اسباب سے وہ ہوگا جو اللہ چاہے گا, وہ نہیں ہوگا جو بندہ چاہے گا, کہ وہ تابع ہے. ہر چیز تابع ہے. دنیا کی تمام چیزوں کو اللہ نے مسخر کیا ہے. مسخر کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کو ایک کام پر لگایا ہے کہ تجھے یہ کام کرنا ہے, تجھے یہ کام کرنا ہے. پابند کر دیا ہے. سورج کو پابند کیا, چاند کو پابند کیا, ہوا کو پابند کیا, سب پابند ہیں, سب پابند. جانور پابند ہو جاتا ہے آپ کا. ہاں, لوگ جانوروں کو پابند کرتے ہیں, تربیت دیتے, وہ پابند ہو جاتا ہے ساری عمر. یہ کیوں؟ کہ اللہ نے اس کو پابند کیا ہے بندوں کے لیے. آپ سواری پر سوار ہوتے ہیں تو دعا پڑھتے ہیں, سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین. اس دعا کا یہ مطلب ہے کہ پاک ہے وہ پروردگار جس نے اس جانور کو میرے تابع کر دیا, میری خدمت میں لگا دیا. وہ جانور ہڑتال نہیں کرتے کہ نہیں مانیں گے آج, کوئی نہیں کرے گا. بڑی بڑی طاقتیں جانوروں میں ہیں, ہاتھی اونٹ, وہ پابند ہو گئے. اور موت تک کھلاؤ تو کھائے, پلاؤ تو پیے, نہ تو کھڑا رہے. ہاں, کیا بات ہے کہ ان کو پابند کیا ہے قدرت سے تمہاری خدمت کے لیے, تمہاری ضرورتوں کے لیے. تو سارے اسباب جو ہیں وہ قدرت کے تحت میں ہے. تمام اسباب سے وہ چیز ہوگی جو اللہ چاہے گا. اس لیے ہمارے حالات ہمارے اسباب سے بننے والے نہیں ہیں, یہ طے ہے. کبھی مسلمانوں کو مال مل جائے تو ان کے حالات اچھے ہو جائیں گے. ہاں, ان کو عہدے مل جائیں, ان کو زمینیں مل جائیں, ان کو جائیدادیں مل جائیں تو ان کے حالات اچھے ہو جائیں گے. کیسا نہیں, ان کے حالات تو اللہ کے حکموں کے پورا کرنے سے اچھا ہوں گے. یہی قاعدے کی بات ہے کہ اللہ نے حالات کو اپنے قبضے میں رکھا ہے, اور حالات کی موافقت ان لوگوں کے لیے ہوگی کہ جن کی زندگیوں میں اللہ کی اطاعت اور تابعداری آوے. یہ کہا کہ اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول لعلکم ترحمون. اطاعت کرو اللہ کی, اطاعت کرو اس کے رسول کی, تاکہ تمہارے اوپر رحم ہو جاوے. رحم لانے کا راستہ یہی ایک ہے کہ زندگی اللہ کے حکموں پر آ جاوے. پھر ہر حکم کے ساتھ اللہ کی طاقت ہے. ہر حکم کے اندر ایک اثر ہے, ہر حکم کے اندر ایک اجر ہے. یہ بھی ہے کہ ہر حکم میں ایک اثر ہے, ایک اجر ہے. جب زندگی حکم والی ہوگی تو کتنے ہی اچھے اچھے آثار زندگیوں میں آئیں گے, اور زندگی حکموں سے کٹی ہوئی ہوگی کہ کوئی اچھا اثر کوئی بھی چیز پیدا نہیں کرے گی. اللہ نہیں چاہتا تو نہیں ہوگی. علماء نے لکھا ہے کہ دوا بھی جو اثر کرتی ہے وہ حکم سے کرتی ہے. فرشتہ ہوتا ہے, وہ دوا کو درد کی جگہ پر پہنچاتا ہے تو درد دور ہو جاتا ہے, اور منظور نہیں ہوتا تو کہ منظور نہیں ہوتا تو وہ فرشتہ دوا کو درد کی جگہ پر پہنچنے ہی نہیں دیتا. تو دوا اثر نہیں کرتی. کیوں؟ کہ اس کو روکا گیا ہے. حدیثوں میں ہے کہ اللہ نے بیماریاں بھی پیدا کی ہے اور اس کی دوائیں بھی اللہ پیدا کر چکا ہے. کچھ بیماریوں کی دوا لوگوں کو معلوم ہو گئی ہے, کچھ کی نہیں ہوئی. معلوم کرتے رہتے ہیں رات دن, معلومات ہوتی ہے. لیکن دوا کہ دوا میں یہ قدرت نہیں رکھی گئی ہے کہ وہ بیماری کو دور کرے.
اس طرح مال میں یہ حاجت، مال میں یہ طاقت نہیں رکھی کہ مال حاجت پوری کرے اور مال راحت دے، بلکہ اللہ چاہے گا تو ہوگا نہیں تو نہیں ہوگا، کہ مال مصیبت ہو گیا. ہاں کیا بات ہوئی؟ کہ مال کو ظالموں نے دیکھ لیا اور ظالم اس کے پیچھے ہو گئے. ہو رہا ہے دنیا میں کہ مال کی وجہ سے مصیبت آ گئی. یہ اللہ بتاتے ہیں کہ جتنے غلط یقین جمیں گے اسباب کے اعتبار سے، اللہ کی قدرت اس کی کاٹ کرے گی. حالات ایسے پیدا کریں گے کہ جو آدمی سوچ رہا تھا وہ نہیں ہوگا، کہ مال سے راحت ملے گی، مال سے راحت نہیں ملے گی. کہ مال سے آفت آئے گی، مال کی وجہ سے آفت آئی، مال کی وجہ سے دشمنیاں ہوئی، مال کی وجہ سے حسد ہوا، حالات بگڑ گئے. اس لیے میرے دوستو، سب سے زیادہ طاقتور چیز جو ہے وہ اللہ کا امر ہے. الا لہ الخلق والامر، یاد رکھو مخلوق بھی اللہ کی اور امر اور حکم بھی اللہ کا. مخلوق میں وہ بات چلے گی جس کا اللہ امر کریں گے. اس لیے ہمارا رخ، ہمارے دین نے اور ہمارے نبیوں نے ہمارا رخ اللہ کی طرف کیا ہے کہ تم سیدھا اللہ سے اپنا تعلق جماؤ اور لا الہ الا اللہ کہو، کہ کام بنانے والی ذات ایک اللہ کی ہے. حالات بھی وہ پیدا کرے گا، اسباب بھی وہ پیدا کرے گا، نتیجہ بھی وہ پیدا کرے گا. تینوں چیزیں اللہ کی طرف سے ہیں، کہ اسباب بھی پیدا کریں گے، حالات بھی پیدا کریں گے، نتیجہ بھی پیدا کریں گے. تو تمہیں کیا کرنا ہے کہ ہمیں ان اسباب میں اللہ کے حکموں کو اور اس کے دین کو زندہ کرنا ہے. جی ہمارے لیے اسباب اس لیے نہیں پیدا کیے کہ ہم اسباب سے محبت کر کے اسباب کے اوپر زندگیوں کو ڈالیں، بلکہ ہمیں اسباب اس لیے دیے ہیں کہ ان اسباب میں اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہے وہ ہم پورا کریں. تاجر تجارت میں، ہمارا تاجر تجارت میں مال کے لیے نہیں لگے گا، بلکہ ہمارا تاجر تجارت میں تجارت کا حکم پورا کرنے کے لیے لگے گا. ہمارا زمیندار کہ ہمارا زمیندار کہ زمین میں کہ زمینداری کو فائدہ حاصل کرنے کے لیے نہیں، بلکہ زمینداری کے کیا حکم ہے وہ پورا کریں گے. پھر فائدہ تو کہیں گیا ہی نہیں ہے، تجارت کا نفع کہیں گیا ہی نہیں ہے. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کے فضائل بیان کیے، تجارت کے مسائل بیان کیے، زمینداری کے فضائل بیان کیے، زمینداری کے مسائل بیان کیے، مزدوری کے فضائل بیان کیے، مزدوری کے مسائل بیان کیے. سب چیزوں کے معنی سے وہ کہتے ہیں سب چیزوں کے فضائل مسائل ہیں، کہ یہ مزدوری کی یہ فضیلت ہے، تجارت کی یہ فضیلت ہے، زمینداری کی یہ فضیلت ہے. خالی زمینداری کوئی دھندہ نہیں ہے، بلکہ یہ بھی ایک فضیلت کی چیز ہے کہ اگر اس میں اللہ کے حکموں کی رعایت کے ساتھ یہ داخل ہوا تو اس کی زمینداری، اس کی مالداری، اس کی عہدیداری سب عبادت بن جائے گی، کیونکہ ہر لائن کے حکم دیے گئے ہیں اور اس کی فضیلتیں بیان کی گئی ہے کہ آپ کو یہ ملے گا اور یہ ملے گا اور یہ ملے گا. اس لیے میرے دوستو، اللہ تعالیٰ نے ہم کو اسباب بطور امتحان کے دیے ہیں کہ اس میں رکھ کر کے اللہ تعالیٰ یہ دیکھیں گے کہ آپ کیسے چلتے ہیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو باتیں فرمائی، فرمایا دنیا ہری بھری اور میٹھی ہے. کہ کیسی ہے؟ ہر آدمی کو دنیا ہری بھری اور میٹھی لگتی ہے. مثال دیا، جیسے جانور کو جب پہلی بارش ہوتی ہے وہ جو سبزہ اگتا ہے وہ ہرا بھرا اور میٹھا ہوتا ہے، اور جانور اس کو خوب چرتا ہے، پیچھے سے مارے تو بھی نہیں ہٹے گا، کیونکہ اس کو ایسا لذیذ لگتا ہے، ریشم کی طرح وہ نرم ہوتا ہے. اس کی مثال دی ہے کہ دنیا ایسی ہری بھری اور میٹھی لگتی ہے آدمی کو، اور ہری بھری اور میٹھی لگنے میں اس طرف بھی اشارہ ہے کہ اس کو کوئی حرام سے لے تو بھی میٹھی لگے گی، اس کو کوئی حلال سے لے تو بھی میٹھی لگے گی یا کڑوی لگے گی. یہ چوری کے مال سے مٹھائی خریدی ہے تو وہ مٹھائی کڑوی ہو جائے گی کہ نہ کڑوی نہیں ہوگی، وہ میٹھی ہی رہے گی. یہ کہا کہ ہری بھری اور میٹھی ہے. جیسے جانور اپنا چارہ ہو، گھر کا چارہ ہو، سب کا چارہ چرتا ہے، وہ میٹھا لگتا ہے. کہ دنیا ہری بھری ہے، میٹھی ہے، کوئی بھی لے، رشوے سے لو تو بھی میٹھی لگے گی، اور رشوے سے لو تو بھی سارے کام بن جائیں گے. رشوت کے مال سے شادی ہوئی ہو گئی، رشوہ اس مال سے بلڈنگ ہو گئی ہو گئی، رشوت کے مال سے علاج ہو گیا ہو گئی،
جی ہاں یہ بات ہے، سمجھائیے، یہ دنیا ہری بھری اور میٹھی ہے، اور اللہ کی کیا ترتیب ہے؟ کہ اللہ کی ترتیب اس ہری بھری دنیا میں یہ ہے کہ اللہ تمہیں ایک کے بعد ایک کو اس پر لائیں گے، کہ پہلے ہمارے دادا تھے، پہلے ہمارے دادا تھے یہاں، اس کے بعد ہمارے ابا آئے، اور ابا کے بعد اب ہم ہیں، یوں یہ فرمایا، وَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى مُسْتَخْلِفُكُمْ فِيهَا، تو ایک کے بعد ایک کو لائیں، کوئی اپنے ساتھ لے کے نہیں لے جاتا، کہ دادا تھے سب لے گئے، اب ایسا نہیں ہے، وہ دادا بھی چھوڑ کر چلے گئے، وہ ابا بھی چھوڑ کے چلے گئے، اب ہم ہیں پوتے، پھر پوتوں کے بعد کبھی ان کی اولاد ہوگی، ایک کے بعد ایک۔ تو اس ترتیب میں اللہ کا کیا مقصد ہے؟ کہ دنیا دکھانا مقصد ہے، اس کا ہرا بھرا ہونا مقصد ہے، اس کا میٹھا ہونا دکھانا کہ نہیں، اس کو ہرا بھرا بنا کر کے امتحان بنایا ہے، اس کو میٹھا بنا کر امتحان بنایا ہے کہ کون اس میں اللہ کے حکموں کی رعایت سے چلتا ہے اور کون اللہ کے حکموں کو توڑ کر کے اندر گھستا ہے، یہ دیکھنے کے لیے ہے۔ وَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى مُسْتَخْلِفُكُمْ فِيهَا فَيَنْظُرُوا كَيْفَ تَعْمَلُونَ، پھر دیکھیں گے تمہارے عمل کیا بنتے ہیں اس میں۔ آدمی اپنی اپنی چیزوں میں گھس کر اپنا عمل بناتا ہے، اس کا وہ ذمہ دار ہے، اس کا وہ ذمہ دار ہے کہ اس چیز میں گھس کر کے کیا عمل کیا، حاکم نے حکومت میں کیا عمل کیا، تاجر نے تجارت میں کیا عمل کیا، زمیندار نے زمینداری میں کیا عمل کیا، اپنے عمل کا وہ ذمہ دار ہے۔ اس لیے فرمایا کہ ایک کے بعد ایک کو لا کر کے اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھے گا کہ تم کیا عمل کرتے ہو۔ اللہ کے نبیوں کی تعلیم یہ ہے کہ ہر آدمی اپنے اسباب میں امتحان میں ہے، اس امتحان میں کامیاب ہونے کے لیے وہ کوشش کرے، محنت کرے، کہ کون سی محنت، کہ اللہ کے حکم والی محنت کرے۔ جب اللہ کے حکم والی محنت کرے گا تو کیا نفع ہوگا؟ کہ اندر کا یقین بدلے گا، سب سے پہلی بات کہ اللہ کے حکموں کی محنت میں یہی سمجھا جاتا ہے کہ کرنے والا ایک اللہ ہے، اور جو ہوگا وہ اللہ کے حکم سے ہوگا، اللہ راضی ہوگا تو حالات ٹھیک ہوں گے، ناراض ہوگا حالات بدل جائیں گے، یہ دعوت ہے۔ تو جب اس حکم کی اس لائن کی محنت ہوگی تو اندر کا یقین بدلے گا کہ جو ہوگا وہ تو اللہ سے ہوگا، اللہ کے غیر سے ہوگا نہیں، پھر اللہ کو کیوں ناراض کروں۔ اس لیے رخ بدلتا ہے دین کی محنت سے دنیا کے اسباب میں، پھر وہ اللہ کے حکم کو لے کر کے جاتا ہے، اللہ کے حکم کو لے کر کے جائے گا، اللہ کے حکم کے ساتھ جائے گا، اور یہی مقصد ہے۔ اسباب کو اللہ نے ہم پر حرام نہیں کیا ہے کہ اس کو چھوڑو، چھوڑنے کی دعوت نہیں دی ہے کہ چھوڑو گھر کو، چھوڑو کاروبار کو، چھوڑو بیوی بچوں کو، کہ چھوڑنے کی دعوت نہیں دی ہے، کہ کیوں کہ اللہ نے یہ سب چیزیں بندوں کے لیے پیدا کی ہے۔ اللہ کہتے ہیں میں نے تمہارے لیے ساری چیزیں پیدا کی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دنیا تمہارے لیے پیدا کی گئی ہے، تو ہمارے لیے ہے، ہمارے لیے پیدا ہو گئی ہے، تو پھر کیسے حرام کیا جائے گا اس کو، کیسے منع کیا گیا، کیسے چھوڑا جائے گا اس کو، یہ تمہارے لیے ہے تو یہ ہمارے لیے ہے، اور تم کو کس لیے پیدا کیا ہے، کہ تم کو اپنی دنیا میں آخرت بنانے کے لیے پیدا کیا ہے، یہ راستہ ہے کہ دنیا سے آخرت بناؤ، یہ دعوت ہے، اور یہ سمجھداری کی بات ہے کہ بنانے والے نے یہ رہبری کی ہے کہ دنیا تمہارے لیے ہے اور تم آخرت کے لیے ہو۔ اس لیے کامیاب بندہ وہ ہے جو اپنی دنیا سے آخرت بناوے۔ قارون کو اللہ نے مال دے کر یہ دعوت دی تھی، بہت مال دیا تھا اس کو، اس کے قصے مشہور ہیں، تو اس کو مال دے کر کے یہ دعوت دی تھی کہ وَابْتَغِ فِي مَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا، کہ تُس کو اللہ نے جو مال دولت دے رکھی ہے اس سے تو اپنی آخرت بنا لے۔ اور یہ دعوت ہر مالدار کو ہے، چاہے اس کے پاس مال تھوڑا ہو، چاہے اس کے پاس مال زیادہ ہو، کہ وہ اپنے مال سے آخرت بناوے۔ دنیا سے دنیا بنانے کی دعوت نہیں ہے کہ دنیا سے دنیا بنا، وہ تو بنے گی، لیکن دنیا سے آخرت بنانا کہ ہاں اس کا طریقہ الگ ہے، اس کا طریقہ یہ ہے کہ اندر کا یقین بدلے،
اندر اللہ تعالیٰ کا خوف آوے، ہاں اندر اللہ کی نعمتوں کی اور اس کے احسانات کی قدر آوے، اور پھر اپنے اسباب کو اپنی صلاحیتوں کو حکم کے مطابق استعمال کرے، کہ دنیا آخرت بن جائے گی، اسی دنیا سے آخرت بنے گی، اسی دنیا سے آخرت اجڑ بھی جائے گی، کہ اگر اپنے اسباب میں اپنی خواہشوں کے ساتھ آدمی استعمال ہوا تو وہ اپنی صلاحیتوں کو برباد کرے گا، اپنی خواہشات میں، من چاہی میں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو اسی سے آگاہ کیا ہے کہ کوئی اپنی صلاحیت کو برباد نہ کرے اللہ کے نافرمانیوں میں اور اپنی خواہشوں میں، بلکہ اپنی صلاحیتوں سے اپنے آپ کو ایمان والا، دین والا، تقوی والا بناوے، پھر کہ پھر اللہ دنیا کی نعمتیں برکت کے ساتھ دیں گے. یہ بھی دستور اللہ کا کہ جب ایمان اور تقوی اندر آ گیا تو اللہ نعمتیں بھی دیں گے اور برکت کے ساتھ دیں گے. دو طریقے سے دیتے ہیں، برکت کے ساتھ بھی دیتے ہیں، الجھن کے ساتھ بھی دیتے ہیں. الجھنوں کے ساتھ دیں گے کہ بہت دیا ہے لیکن بہت الجھن ہے، صبح کام ہوتی ہے، شام کو ہوتی ہے، پر پتہ نہیں چلتا، اتنے الجھنے ہیں، نیند نہیں آتی، نیند کی گولیاں کھاتے ہیں. کیوں؟ کہ الجھنے ہیں، دنیا کے اسباب دیے ہیں الجھنوں کے ساتھ، دنیا کے اسباب دیے ہیں برکتوں کے ساتھ. یہ ترتیب ہے اللہ کی کہ اگر دنیا کو ایمان بنا کر، تقوی بنا کر، محنت کر کے لیے ہے کہ یہ دنیا برکتوں والی ہوگی. اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو برکت بھی دیتے ہیں، بدلہ بھی دیتے ہیں، دونوں دیتے ہیں. نماز کی برکت بھی ہوگی، نماز کا بدلہ بھی ہوگا، دونوں احسان ہے اللہ تعالیٰ کا. راستہ برکتوں کا بتایا ہے کہ اللہ سے دعا مانگو کہ اللہ ہمارے تمام کاموں میں برکت دے. دعائیں ہیں. نبیوں کو برکتوں کی بشارت دی جاتی تھی کہ آپ کو برکت کی بشارت ہے. کیوں؟ یہ برکت جو ہے وہ ایمان کا سایہ ہے. جب ایمان تیار ہوگا اندر تو برکت ضرور آئے گی. جیسے درخت کھڑا ہو گیا تو سایہ ضرور پڑے گا. درخت کھڑا ہو گیا تو سایہ پڑے گا نہیں پڑے گا؟ وہ سایہ ہر وقت رہے گا، ہر روز، اور پھل وقت پر آئے گا. ایسا ایمان والے کو کہ ایمان والے کو اس کی صحیح محنت اس کی برکتیں دیں گے، دنیا میں بھی دیں گے، موت کے وقت بھی دیں گے. اللہم بارک لی فی الموت و فی ما بعد الموت، اور موت کے بعد بھی برکت دیں گے. جی ہاں. اور بدلہ کہ بدلہ اپنے وقت پر دیں گے، بدلہ قیامت میں دیں گے، کیونکہ قیامت بدلہ دینے کا دن ہے، یوم الجزا بدلہ دینے کا وقت، تو وہ قیامت ہے. وہاں ذرے ذرے کا حساب کر کے اللہ تعالیٰ دیں گے یہ آپ کا بدلہ. تو ایمان والوں کو دنیا برکتوں کے ساتھ ملتی ہے. برکتیں کس کی ہے؟ کہ حکموں کی. برکتیں کس چیز کی ہے؟ کہ طریقوں کی، کہ حکم کو سنبھالا ہے، طریقے کو سنبھالا ہے، اس کی محنت کی ہے، اس لیے دنیا برکتوں کے ساتھ. تو وہ دنیا آسان ہو جاتی ہے. آسان ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اپنی حاجت بھی پوری ہو جاتی ہے اور آخرت بھی بن جاتی ہے، دونوں ہو جاتے ہیں. آسان ہو گیا کیا مطلب؟ کہ دنیا سے اپنی حاجت بھی پوری ہو گئی اور آخرت بھی بن گئی. اب کوئی حسرت نہیں ہے، اب کوئی دنیا چھوٹے گی تو کوئی پچھتاوا نہیں ہے، کہ تو دونوں ہو گئی، بلکہ آخرت بنائی ہے تو موت پر خوشی ہوگی. ہاں آخرت بنا کے مرنے والے کو موت پر خوشی ہوتی ہے کہ میں نے اپنی آخرت بنائی ہے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ ان کے مرنے کے وہ رونے لگی کہ بھائی کیوں رو رہی ہو؟ کہ آپ جا رہے ہیں. یہ رونے کی بات نہیں ہے، خوشی کی بات ہے. کہ کیوں؟ کل ملاقات ہوگی. کس سے؟ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اور ان کے اصحاب سے. ہاں کل ہماری ملاقات ہوگی، خوش ہے. بات کیا ہے؟ کہ اپنی دنیا سے اپنی آخرت بنائیے. اور یہی میرا دوست ہماری دعوت ہے، تمام نبیوں کی دعوت ہے. کسی نبی نے دنیا میں دنیا نہیں بنائی کہ دنیا بناؤ، یہ کہا کہ اپنی دنیا سے آخرت بناؤ. اگر دنیا سے آخرت بنائی تو وہ دنیا صاف ستھری ہوگی، وہ دنیا بھی پاک ہوگی، صاف ستھری آخرت کی وجہ سے. اور آخرت کے عمل کی پابندی کی وجہ سے جو دنیا ملے گی پاکیزہ ملے گی. ایمان والوں کو اللہ پاکیزہ دنیا دیتے ہیں، پاک دنیا. من عمل صالحا من ذکر انثی وهو مؤمن فلنحیینہ حیاتا طیبہ، کہ جو ایمان لائیں گے، اعمال صالحہ کریں گے، ان کو دنیا میں زندگی جینے کے لیے پاک پاک زندگی دیں گے.
پریشانیوں سے، گناہوں سے، دوسری تمام آلودگی سے پاک، برکتوں والی دنیا، چین والی دنیا، اطاعت والی دنیا، یہ اللہ تعالیٰ کے انعام کے وعدے ہیں۔ تو میں نے کہا ہم کو یہ کام دیا گیا ہے میرے دوستو کہ ہماری صلاحیتیں کہاں لگے، یا دنیا کی معمولی سے فنا ہونے والی چیزوں پر لگے کہ نہیں، ہماری صلاحیتیں بہت قیمتی ہیں۔ ایک سبحان اللہ بہت پار سے بڑا ہے، ایک سبحان اللہ مسلمان کا سبحان اللہ، ایک سبحان اللہ بہت پار سے بڑا ہے۔ ایک ایک عمل اپنی جگہ اتنا قیمتی ہے، اس کی قیمت بتائیں گے اللہ کے رسول۔ پھر جس محنت سے سارے عمل زندہ ہوں، سارے اعمال زندہ ہوں، اس محنت کی کیا قیمت ہوگی؟ اس لیے ہماری صلاحیتوں کا صحیح مصرف اور ہماری صلاحیتوں کو لگانے کا صحیح میدان، وہ میرے دوستو اللہ تعالیٰ کا دین ہے۔ ہم کو اللہ نے دین دیا ہے، اسی پر بشارتیں ہیں، اسی پر سارے حالات کے بننے کا وعدہ ہے۔ دنیا کی کسی حکومت پر، کسی مال مرتبے پر حالات بننے کا وعدہ نہیں ہے۔ اللہ نے فرعون کے حالات بگاڑے، قارون کے حالات بگاڑے، یہ سب مال ملک والے ہیں، قوم سبا کے حالات بگاڑے، یہ زمیندار ہیں، قوم سمود کے حالات بگاڑے، یہ فیکٹریوں والے ہیں، یہ سب پہلے گزرے ہیں کہ جنہوں نے اللہ کے دین پر کوئی توجہ نہیں دی، ان کے حالات نہیں بنے۔ اس لیے ہم کو ساری تاریخ بتائیے، نبیوں کی بھی اور ماننے والوں کی بھی، نہ ماننے والوں کی بھی۔ کیوں؟ کہ ہم کو نبیوں والا کام کرنا ہے، اس لیے اس کے نتائج بتائے ہیں۔ اس راستے میں اپنی صلاحیتوں کو لگانے سے یہ چیز کھلے گی اور صلاحیتیں حق پر آوے گی۔ جی ہاں، کہ بس پھر یہ نعمت ہی نعمت ہے، دنیا اور آخرت۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ اللہ نے مجھ کو دنیا اور آخرت کی خیر کے ساتھ بھیجا ہے۔ ابو سفیان سے فرماتے تھے کہ اللہ مجھے دنیا اور آخرت کی خیر کے ساتھ بھیج چکا ہے، اب اس کو لے لو تو دنیا اور آخرت کی خیر آئے گی۔ اس لیے میرے دوستو ہمیں بھی یہ فیصلہ کرنا ہے کہ اللہ نے جو اسباب دیے ہیں، جو نعمتیں دی ہیں، جو صلاحیت دی ہیں، اس کا استعمال اور اس کا خرچ کہاں ہو؟ کہ اللہ کے حکم پر، دین کی محنت پر ہو۔ تو کیا غریب ہو جائیں گے؟ دین کی محنت کرنے سے غریب ہو جائیں گے اور دنیا کی محنت کرنے سے مالدار ہو جائیں گے؟ ایسا نہیں ہے کہ غریب ہونا مالدار ہونا یہ لکھا گیا ہے کہ اس کو اتنا ملے گا، اس کو اتنا ملے گا، زندگی اتنے، اسباب اتنے، وہ تو مل کے رہیں گے چاہے کوئی اللہ کا انکار کرے تو بھی۔ اصل تو ہے دنیا ذمہ داریوں کے پورا کرنے کی جگہ، اس لیے ذمہ داری پوری کرنی ہے کہ ہماری یہ ذمہ داری ہے، اور اللہ کو وہ بندہ پسند ہے جو ذمہ داری پوری کرے امانت داری سے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کی مدد اتنی ملے گی جتنی ذمہ داری پوری کی جائے گی۔ اس لیے میرے بھائیوں ارادے کریں اس کے لیے اور اللہ کو بتاویں کہ ہم اسی کام کے لیے ہیں۔ حدیث میں ہے کہ اللہ کو اپنا تنافس بتاؤ، اللہ کو اپنا ایک دوسرے سے آگے بڑھنا بتاؤ تاکہ اللہ خوش ہو جائے۔ کہ یہ کہ انصار اس طرح کرتے تھے کہ خزرج والوں نے یہ کیا ہے قربانی، تو اوس والے کہتے ہم بھی یہ قربانی دیں، وہ اللہ کو ایک دوسرے کو بتاتے تھے، ایک دوسرے سے آگے بڑھنا اللہ کے حکموں کے لیے۔ وہی ہمارا طریقہ ہے دین کی نصرت کا، دین کی خدمت کا۔ اب ہمت کر کے اپنے آپ کو پیش کریں۔